हेलो सामीन। मैं गौसिया सुल्ताना शिकागो अमेरिका से। शेर व शायरी एक ऐसी रूहानी सुकून है, और आजकल खुसूसन पेंडेमिक के दौरान कुछ ना कुछ तो काम हो ही जाता है अदबी। तो अर्ज़ किया है, हम लोग अभी वैसा ईमान नहीं रखते। हम लोग अभी वैसा ईमान नहीं रखते। मोमिन है मगर ऐसी पहचान नहीं रखते। मोमिन हैं मगर अपनी पहचान नहीं रखते। हम लोग भला कैसे गुलशन को संवारेंगे, फरमान मोहम्मद की पहचान नहीं रखते। उर्दू की जो खूबी है, उर्दू की जो खूबसूरती है, जो जिससे रूह और दिल और दिमाग मुअत्तर हैं, उसके सिलसिले में कहा था, तिफ़्ल मकतब हूँ सलीक़े से जो उर्दू आए। समात फरमाइए, तिफ़्ल मकतब हूँ सलीक़े से जो उर्दू आए, मैं ज़माने को सिखा दूँ जो ये जादू आए। तुझसे उल्फत की अलामत तो नहीं ये जाना, मैं किसी समत भी देखूँ तो नज़र तू आए। गैर मुल्कों में जाने के बाद अपनी ज़बान, मज़हब, सखाफ़त की बड़ी बढ़ जाती है क़द्र व क़ीमत। और एक ख़त अर्ज़ है, तेरे हाथों में है खाली के भरा जाम ना देख, बढ़ मंजिल की तरफ है सुबह या शाम ना देख। खार ही खार सदाकत की है राहों में पड़े, इश्क में डूब मगर इसको बदनाम न कर। इश्क में डूब मगर इश्क को बदनाम न देख। एक और ख़त अर्ज़ है, पुरखों की शुजाअत से हम आबाद हुए थे। पुरखों की शुजाअत से हम आबाद हुए थे, कुर्बान मेरे मुल्क पर अजदाद हुए थे। इस दौर में जीने के मसाइल जो रहे हैं, लगता ही नहीं हम कभी आज़ाद हुए हैं। और आगे बढ़ते हुए कुछ और सुनाना चाहती हूँ कि बस बदलता ही रहता है अक्सर, वक्त की तरह आदमी कुछ कुछ। हक़ की आवाज़ कहती है मंसूर, है तजल्ली में तीरगी कुछ कुछ। और इस तरह से चंद अशार दूसरी गज़लियात के सुनाती हूँ, ताकि सब ऐसा न लगे कि एक तवील बस मैंने क़िस्सा छेड़ दिया है। गज़ल के अशार पेश खिदमत है। ज़िंदगी तूने कहाँ लाकर बिठाया है मुझे, पूछता है मेरा सच किसने हराया है मुझे। डोलती है नाव गिरदाब हवादिस में मगर, वक्त की रफ्तार ने जीना सिखाया है मुझे। ज़िंदगी उसकी अमानत है मोहब्बत से बनी, मेरे मौला की करीमी ने बताया है मुझे। अर्ज़ करती हूँ, हर गली के मोड़ पर मैंने रखा है एक दिया, हर गली के मोड़ पर मैंने रखा है एक दिया, वक्त ने फिर एक सिफारत पर लगाया है मुझे। झूठ की दुनिया मिटाने का इरादा क्यों ना हो, झूठ की दुनिया मिटाने का इरादा क्यों ना हो, क़स्र शाही की बुलंदी ने गिराया है मुझे। ज़िंदगी उसकी अमानत है मुक़द्दस सुल्ताना, मेरे मौला की करीमी ने बताया है मुझे। और एक गज़ल के चंद अशार पेश खिदमत है। इस दश्त में मुद्दत से वो बरसात नहीं है, इन खुश्क हवाओं में भी कुछ बात नहीं है। चाहत की तपिश में कुछ इसरार छुपे हैं, धरती पर मगर अब वो सलवात नहीं है। बस एक ज़रूरत का है बाज़ार ये दुनिया, बस एक ज़रूरत का है बाज़ार ये दुनिया, इंसान की इंसान से मुलाकात नहीं है। बन के पंछी डाल के उड़ जाते हैं सभी, इंसान की कहीं भी अब औकात नहीं है। इंसान की कहीं भी अब औकात नहीं है, दूरी बढ़ाने को तो मिल जाते हैं सभी, उल्फत की तमाज़त में अब वो हाथ नहीं है। बहता है अगर आदम का खून तो इसमें, तवज्जो चाहूँगी, बहता है अगर आदम का खून तो इसमें, सुर्खी है लहू की वो कोई ज़ात नहीं है। सुर्खी है लहू की वो कोई ज़ात नहीं है। और अर्ज़ किया है, तेरे तलाश की खुशबू सुखन में ज़िंदा है, तेरे तलाश की खुशबू सुखन में ज़िंदा है, गुलों की तरह से गुलज़ार फ़न में ज़िंदा है।
خلوص دل سے تیرا احترام کرتی ہوں، یہ احترام تیرے اپنے پن میں زندہ ہے، وہ ایک علم کی قندیل ہے تمہارے پاس، وہ ایک علم کی قندیل ہے تمہارے پاس، تمام عزم سفر جان و تن میں زندہ ہے، میرے سفر میں شہیدوں کا دار ہے قائم، میرے سفر میں شہیدوں کا دار ہے قائم، عجب ہے شخص مہکتی پون میں رہتا ہے، عجب ہے شخص مہکتی پون میں زندہ ہے، تلاش حق میں ہے جاری سخنوری میری، میرا وجود تو دیوانہ پن میں زندہ ہے، اور عرض کیا ہے، توجہ چاہوں گی، مٹا مٹا سا ہے میرے وجود کا سایہ، ہجوم درد کا میری لگن میں زندہ ہے، مٹا مٹا سا ہے میرے وجود کا سایہ، ہجوم درد کا میری لگن میں چھپا ہے، اور آخری شعر عرض کرتی ہوں، میں زندگی کے تجربہ کدے میں ہوں نوری، میری کتاب بھی میرے کچن میں زندہ ہے۔ جی میں یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ آج یوم خواتین کے دن پر میں اسے ریکارڈ کر رہی ہوں یا آپ سے مخاطب ہوں، تو میں چاہوں گی کہ ایک نثری نظم عورت جو یوم خواتین کے تعلق سے کہی گئی وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گی، چونکہ آج یوم خواتین کا بڑا دن ہے یوم خواتین کے لیے، اور ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں امریکہ میں اچھی طرح سے، ناٹ آن دا سیم ڈے، 8 مارچ کو ہونا ضروری نہیں، ہم پورے مہینے میں سے کوئی ایک دن چن لیتے ہیں جب ہمیں یہاں فرصت ملتی ہے، ہم وہ دن کو فالو نہیں کر سکتے، اتنے فرما بردار نہیں ہو سکتے اس لیے کہ وقت اجازت نہیں دیتا۔ تو عرض کیا، ایک نثری نظم عورت، حصار ذات میں مشکلیں سمیٹے ہوئے، حصار ذات میں مشکلیں سمیٹے ہوئے، اس کے چاروں جانب گزرتی ہوں، اس کے چاروں جانب گزرتی ہوں، ٹکڑے دل کے سمیٹتی ہوں، ٹکڑے دل کے سمیٹتی ہوں، ٹوٹتی ہوں، پھوٹتی ہوں، پھر حصار ذات کے اندر بکھرتی ہوں، پھر حصار ذات کے اندر بکھرتی ہوں، روز نئی مصیبت کی سیڑھیاں اترتی چڑھتی ہوں، روز نئی مصیبت کی سیڑھیاں چڑھتی اور اترتی ہوں، امید کے پنگھٹ پہ اوڑھ کے آنچل میں صابرہ ہوں، میں ماں، بیٹی اور بیوی ہوں، میں مریم ہوں اور سیتا اور ہاجرہ ہوں، میں ٹریسا ہوں، میں سریا اور کلپنا بھی ہوں، میں گنجن اور اندرا ہوں، میں ملایا اور امیلیا ہوں، میں شاہین باغ ہوں، ہاں بے نظیر بھی ہوں، میں روتھ بیڈر بھی ہوں، میں ہیریٹ ٹبمن ہوں، اور ازل سے لے کر آج کی تاریخ تک زندگی کے جنگل میں ہر روز ایک نیا چیلنج قبول کرتی ہوں، ایک صنف نازک ہوں، میں ایک عورت ہوں، عورت ہی رہنا چاہتی ہوں، عورت ہی رہنا چاہتی ہوں۔ اور اگر آپ چاہیں، ٹائم مجھے یہ نہیں پتا کہ کتنا ٹائم ہو رہا ہے، لیکن میں اگر دیکھتے تم جو گہری نظر سے، نہ رستے پہ رکتے نہ ہٹتے اپنی ڈگر سے، نہ رستے پہ رکتے نہ ہٹتے ڈگر سے، ہیں پرخار رستے نظر کی حدوں تک، چلے قافلہ زندگی کا جدھر سے۔ اور عرض کیا ہے، پہلے تم خود کو غور سے دیکھو، بعد از عیب اور کے دیکھو، صاف تو کر لو آئینہ دل کا، پھر محبت کے سلسلے دیکھو، زندگی 4 دن کی ہے، اس میں چند لمحے بہار کے دیکھو، وقت غربا کا بھی گزر جاتا ہے، وقت غربا کا بھی گزر جاتا ہے، بارشوں کے ہیں دغدغے دیکھو، حق و باطل کی وہ لڑائی تھی، ان شہیدوں کے مرتبے دیکھو، زندگی کی طویل راہوں میں ہر قدم پر ہے مسئلے دیکھو، ہم کو الفت ہے تمہیں سے نوری، جان لیوا ہے فاصلے دیکھو۔ اور یقین مانیے، جب یہاں آ جاتا ہے انسان کسی اور ملکوں کو، تو اس کو اپنے نہ صرف ملک کی مٹی کی چاہت، بلکہ زبان اور ہر چیز کی چاہت، ایسا ہوتا ہے کبھی کبھی وہاں سے بندھا ہوا ایک دھاگا کسی چیز میں آتا ہے تو اس دھاگے کی بھی اہمیت ہوتی ہے، ہم اسے اٹھا کے رکھ لیتے ہیں۔ تو اس قدر
ہم وطن ہم زبان ہیں ہم لوگ، دوستی کی امان ہیں ہم لوگ، ایک دوجے کا مان رکھتے ہیں، زندگی کی شان ہے ہم لوگ۔ جان جائے وطن رہے باقی، نام الفت کی آن ہے ہم لوگ۔ جہاں بھی جائیں گے تیری تصویر دل کے ہے نزدیک، ایک بھاری چٹان ہے ہم لوگ، سبھی ملکوں کا مان رکھتے ہیں، سبھی ملکوں کی شان ہے ہم لوگ۔ ایک تہذیب لے کے آئے ہیں، اس کی ہی آن بان ہے ہم لوگ، دل میں اپنے یقین رکھتے ہیں، دل میں اپنے یقین رکھتے ہیں، صبح 9 کی اذان ہے ہم لوگ۔ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ کافی حد تک سن چکے ہیں، بہت زیادہ تو نہ ہو جائے، لیکن اگر آپ لوگوں کی سماعت کی نظر جو کچھ میں نے کیا آپ کو پسند آیا تو میرے لیے بڑی نعمت اور قابل فخر بات ہے۔ بہت بہت شکریہ عنایت۔